تصور کا لگائے کہ ماں چھو تو پاکستان ہے سرزمین ہما زندگے ماں یہ گپ پہ جا بار بار گوشتے یہ آپ کو بات نہیں کہنی چاہیے کہ میں جماعت اسلامی میں نہ ہوتا تو ڈاکٹر اللہ نظر کے ساتھ ہوتا ماں پدائشہ دور آئے نا پھر میں یہ کہتا ہوں بار بار کہتا ہوں سو دبا کہتا ہوں اگر پاکستان اور بلوچستان میں اور مکران اور ضلعہ گوادر میں اگر یہ ظلم کا سلسلہ جاری رہا یہ بے عزتیاں جاری رہی کالر مافیا کے ظلم و ستم جاری رہے تمہاری زیادتیاں جاری رہے تو ہو سکتا ہے میں جماعت اسلامی چھوڑ کر پہاڑ پہ چلا جاؤں مولانا ہمارے بچے روزانہ تڑپتے ہیں روزانہ اپنی ماں کے آنسو ہم صاف کرتے ہیں روزانہ اپنے والدین کے آنسو ہم صاف کرتے ہیں روزانہ اپنی بہنوں کی ہم آنسو صاف کرتے ہیں روزانہ اپنے بوڑھے بھائیوں کی ہم آنسو صاف کرتے ہیں روزانہ اپنے بوڑھے مچھروں کے آنسو صاف کرتے ہیں پیپو تم کہتے ہو تمہارے لہجے کیوں سخت ہیں ایسے پاکستان کو میں تو نہیں مانتا یہ کرنلوں کا پاکستان ہو سکتا ہے جرنیلوں کا پاکستان ہو سکتا ہے سرداروں کا پاکستان ہو سکتا ہے سربے اداروں کا پاکستان ہو سکتا ہے میرے لیے کیا ہے ڈالر میرے لیے ڈالر میرے لیے منشیات میرے لیے بیزتیاں میرے لیے چیک پوسٹر میری توہین یہ پاکستان مجھے اس پاکستان کا تم درس دیتے ہو میں پھر بتا رہا ہوں یہاں کے اداروں کو سنجیدگی کا مظاہرہ کریں سنجیدہ ہو جائیں ڈالر کو بھگا دیں بارڈر میں ٹوکن سسٹم ختم کریں ہمارے توہین کا سلسلہ ختم کریں